أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قل لمن ما في السماوات والارض، قل لله، كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. کہہ دیجئے، کس کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے؟ کہہ دیجئے، اللہ ہی کا ہے، اس نے اپنی ذات پر رحمت کرنا لازم کر لیا ہے، وہ تمہیں قیامت کے دن ضرور ہی جمع کرے گا، جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے. وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا، بس وہ ایمان نہیں لائیں گے. قل، کہہ دیجئے، یہ ایک تنبیہ کا انداز ہے، جھنجھوڑا جا رہا ہے. کیا کہہ دیجئے؟ لمن، کس کا ہے، کون مالک ہے، کس چیز کا؟ ما فی السماوات والارض، ان تمام چیزوں کا جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے، یعنی زمین و آسمان اور جو کچھ ان دونوں میں موجود ہے، شاید انسان ہوں، فرشتے ہوں، جنات ہوں، جانور ہوں، نباتات ہوں، دیگر مخلوقات ہوں، ان سب کا مالک کون ہے، ان کو اون کون کرتا ہے؟ تو خود بھی اس بات کو مانتے تھے، اس کا انکار نہیں کرتے تھے کہ ساری چیزوں کو اللہ نے پیدا کیا اور وہی ان کا مالک ہے. قل للہ، کہہ دیجئے، اللہ ہی مالک ہے. سوال کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو جواب دینے کا بھی حکم دے دیا، تاکہ یہ دلیل کے طور پر بات پختہ ہو جائے. یعنی یہ ایک خاص اسلوب ہے قرآن مجید میں، جہاں جہاں سوال کر کے مخاطب کے جواب کا انتظار کیے بغیر خود ہی جواب دے دیا گیا، تو مطلب یہ ہے کہ ان کو دراصل سوال کر کے سمجھانا مقصود ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ بات تو میرے دل میں تھی، تم نے پہلے ہی کہہ دی، تو یہ بھی ایک سمجھانے کا انداز ہے، اور یہ بھی کہ مخاطب کے لیے انکار کی کوئی گنجائش نہ رہے. تو جواب میں سبقت کس لیے ہے؟ تاکہ کوئی اور بات نہ سوچو، بات یہی ہے. اور ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مشرکین مکہ جو تھے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو خالق بھی سمجھتے تھے، مالک بھی سمجھتے تھے، وہ رب کہتے تھے. جیسے کہ سورۃ مؤمنون میں آتا ہے، قل لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون سیقولون للہ قل افلا تذکرون. کہہ دیجئے، زمین اور جو کچھ اس میں ہے، یہ کس کا ہے اگر تم جانتے ہو؟ ضرور کہیں گے اللہ ہی کا ہے. تو پھر کہیے کہ افلا تذکرون، تمہیں سمجھ نہیں آتی، پھر تم نصیحت نہیں پکڑتے. قل من رب السماوات السبع